مسیح یسوع کے بابرکت اور جلال نام میں تمام اہل کلیسیا کی سلامتی ہو. مزیزو ہمارے لیے آج کی تلاوت جو حصہ آج ہمارے لیے خدا کے پاک کلام میں سے پڑھا جائے گا وہ مقدس یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی ہمارے خدا یسوع مسیح کی انجیل اس کا پہلا باب اس کی 29 آیت سے لے کر 34 آیت کے آخر تک پڑھا جائے گا. خدا کے پاک کلام میں یوں مرکوم ہے, دوسرے دن اس نے یسوع کو اپنی طرف آتے دیکھ کر کہا, دیکھو یہ خدا کا برا ہے جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے. یہ وہی ہے جس کی بابت میں نے کہا تھا کہ ایک شخص میرے بعد آتا ہے جو مجھ سے مقدم ٹھہرا ہے کیونکہ وہ مجھ سے پہلے تھا اور میں تو اسے پہچانتا نہ تھا, مگر اس لیے پانی سے بپتسمہ دیتا تھا ہوا آیا کہ وہ اسرائیل پر ظاہر ہو جائے. اور یوحنا نے یہ گواہی دی کہ میں نے روح کو کبوتر کی طرح آسمان سے اترتے دیکھا اور وہ اس پر ٹھہر گیا, اور میں تو اسے پہچانتا نہ تھا, مگر جس نے مجھے پانی سے بپتسمہ دینے کو بھیجا اسی نے مجھ سے کہا کہ جس پر تو روح اترتے اور ٹھہرتے دیکھے وہی روح القدس سے بپتسمہ دینے والا ہے. چنانچہ میں نے دیکھا اور گواہی دی ہے کہ یہ خدا کا بیٹا ہے. خدا ان کے پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو.